قدری آستانہ سلامت رہے، قدری آستانہ سلامت رہے، قدری آستانہ سلامت رہے، قدری آستانہ سلامت رہے، مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے، مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے، مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے، درد مند مندوں کے سر پر ہے سایہ فگن، درد مند آشیانہ سلامت رہے، آپ کا شامیانہ سلامت رہے، مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے، تم سے منسوب ہے زندگی کا نظام، یا رسول اللہ تم سے منسوب ہے زندگی کا نظام، حشر تک یہ فسانہ سلامت رہے، حشر تک یہ فسانہ سلامت رہے، مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، جس کی تسکی سے روتے ہوئے ہنس پڑے اس تبسم کی عادت کے لاکھوں سلام، حضور کا مسکرانا کیسا تھا، کہ جن کے چہرے تھے غم کی خوش ہو گئے، جن کے چہرے تھے غم خوش ہو گئے، آپ کا مسکرانا سلامت رہے، آپ کا مسکرانا سلامت رہے، مصطفیٰ کا گھرانا سلامت رہے، رہ کے فاقوں میں غریبوں کو کھلانے والے ایسے ہوتے ہیں محمد کے گھرانے والے، مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے۔ اور آگے یہ بھی شعر سماعت فرمائے، یہ نکیرن بولے مجھے قبر میں، یہ نکیرن بولے مجھے قبر میں، کیا مصطفیٰ
سلامت رہے مصطفیٰ کا دیوانہ، سلامت رہے۔ عطرت چمنستان کرم کی، کہ زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پور، سیدہ کا گھرانہ سلامت رہے مصطفیٰ۔ سلامت رہے۔